نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قربانی کے موقع پر دو چھترے بکرا نہیں بھیڑ نہیں گائے نہیں بھینس نہیں دو چھترے ذبح فرماتے تھے قربانی کے ایک اپنی طرف سے ایک امت کی طرف سے حج کے موقع پر آپ نے تریسٹھ اونٹ ذبح کی تریسٹھ اونٹ جو ایک اونٹ میں سات آدمی ہوتے ہیں ایک اونٹ میں سات آدمی ہوتے ہیں تو چار سو اکتالیس بیتالیس چار سو اکتالیس قربانیاں آپ نے کی اپنی طرف سے اور مالداروں کو پیغام دیا کہ قربانی خوب کرو لیکن ہمارے ملک میں ایک عجب عجبئی بیل لے لیا بیس لاکھ کا بیل لے لیا یہ صرف فخر ہے ریا ہے اور بناوٹ ہے دکھاوا ہے آپ بیس لاکھ کے بکرے خریدیں تاکہ غریبوں کو گوشت پہنچے بیس لاکھ کا ایک بیل لے کے آپ نے کون سا سمجھداری کا مندی کا کام کیا میں وہ کراچی مجھے لے گئے منڈی میں تو جو پانچ پانچ لاکھ کے بکرے کھڑے ہوئے تو میں تو حیران پریشان ہو گیا بکرے کی قیمت پانچ لاکھ تو وہ جو مالدار لوگ ہیں ان میں ایک مقابلہ بن گیا ہے اور ایک فخر بن گیا ہے جی میں بی لاکھ دا ذبح کیا تھا میں دو لاکھ دا ذبح کیا ہم نے تو بھائی پچاس لاکھ کا ذبح کر دیا میں آپ سب بھائیوں کی محنت کرتا ہوں اللہ نے آپ کو رزق دیا ہے تو آپ بیوقوف نہ بنیں آپ اس کو صحیح خرچ کریں آپ بیس لاکھ کے جانور خریدیں بیس لاکھ کے آپ بکرے لے لیں بیس لاکھ کے آپ عام درجے کی گائے لے لیں آپ بھیڑے لے لیں آپ اونٹ لے لیں بیل لے لیں بیس لاکھ کے بیل لے لیں تو کتنی بڑی قربانی ہوگی اور کتنے غریبوں تک وہ کھانا جائے گا بیس لاکھ کا ایک بیل لے کر آپ نے کیا کمایا کون سی نیکی کمائی آپ تو میں آپ اگر کوئی میری بات پہنچ جاتی ہے کسی ایسے میرے بھائی تک جو ایسا شوقین ہے یقیناً اس نے اللہ کے لیے بہت بڑا قدم اٹھایا کہ بیس لاکھ خرچ کر دیے لیکن تھوڑی سی نادانی سے کام لیا ہے بلکہ بہت بڑی نادانی سے کام لیا ہے کہ بیس لاکھ ذرا چار پانچ من دس من گوشت پہ لگا دیے جب کہ اس میں سے ہزار من گوشت نکل سکتا تھا اگر وہ بیس لاکھ کے بکرے لے لیتے بیس لاکھ کی بھیڑے لے لیتے چھترے لے لیتے دمبے لے لیتے بیس لاکھ کے کائے عام خرید لیتے وہ بچھڑے لے لیتے تو کتنی کتنے غریبوں تک یہ گوشت چلا جاتا تو یہ میرے ملک میں یا خاص طور پر شہروں میں کراچی میں تو پاگل ہوئے پڑے ہیں لوگ جو کراچی منڈی انہوں نے دکھائی تو میں حیران پریشان ہو گیا کہ یہ کیا حماقت ہے نادانی ہے پھر ان بیلوں کو وہ پستے کھلا رہے بادام کھلا رہے مکھن کھلا رہے دودھ پلا رہے وہ بیچارہ بیل بھی تھک تھک موٹا ہو بیچارہ تھک کے کھڑا ہوتا ہے میں نے جلدی فارغ کرو ذبح کرو اس کی جان پھنسی ہوتی ہے تو میں مالدار بھائیوں سے عرض کرتا ہوں کہ ایسی نادانی کے کام نہ کریں اس قربانی کو اس طرح کریں کہ غریبوں کے لیے یہ ایک دن اللہ نے رکھا ہے تو اس طرح کریں کہ غریبوں کو نفع پہنچے یہ اس نادانی سے توبہ کریں کہ ایک بیل دس لاکھ کا لے لیا ایک بکرا پانچ لاکھ کا لے لیا اس میں کتنا پیسہ آپ نے ایک تھوڑے سے بہت تھوڑا نفع کمایا بہت زیادہ خرچ کیا اس کے ساتھ اب بہت بڑا نفع چونکہ قربانی کے جانور جب ضبط ہوتے ہیں تو جتنے اس کے جانور کے جسم پہ بال ہوتے ہیں اتنی نیکیاں لکھی جاتی بیس ہزار کا بکرا اچھا مل جاتا ہے تو ایک لاکھ میں پانچ بکرے آ جاتے ہیں اور پانچ لاکھ میں پچیس بکرے آ جاتے ہیں ایک بکرا پانچ لاکھ کا لیا اس کے جسم پہ فرض کرو ایک لاکھ بال ہیں اور آپ نے پچیس لیے تو پچیس لاکھ آپ کی نیکیاں بڑھ گئیں تو یہ بہت نادان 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 طرز چل رہا ہے میں آپ سب کی منت کرتا ہوں کہ اس طرح پیسہ ضائع فرمائے اللہ کی دی ہوئی امانت ہے ایک بیل آپ نے بیس لاکھ کے لے لیا بیس لاکھ میں تو سو بکرے آ سکتے سو بکروں کے ذریعے سے کتنے لوگوں کی خدمت کی جا سکتی ہے تو اس قربانی کو شوق سے بھی کریں اور مستحب یہ ہے کہ جس کے پیس جو قربانی کا خود زبا کرے یا اس کی جگہ کھڑا ہو اس جگہ ذبح کرنے والے کے پاس کھڑا ہو قربانی کے گوشت میں سے قربانی کی قیمت نہ دی جائے قربانی کی اجرت نہ دی جائے اجرت اس کے علاوہ دی جائے اور اس کی کھال کا صدقہ کر دیا جائے جہاں آپ مناسب سمجھیں وہاں آپ اس کا صدقہ کر دیں تاکہ وہ بھی اللہ کے راستے میں خرچ ہو جائے استعمال ہو جائے تو ان دس دنوں کی اللہ تعالیٰ نے بڑی فضیلت رکھی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی قدردانی کی توفیق نصیب فرمائے السلام علیکم و رحمۃ اللہ